بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو روبینا کلیکشن. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت پیارے جو ہے وہ پارٹی ویئر ڈریسز لے کر آئی ہوں. ہمارے پاس بہت خوبصورت کلر میں یہ تمام ڈریسز اویلیبل ہیں. اس سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ بر وقت دیکھ سکیں. بہت خوبصورت اس میں اور آرگینزا کے ڈریسز بھی ہمارے پاس ہیں. جیسے یہ آرگینزا کا ڈریس ہے, بہت خوبصورت اس پر امبرائڈری ہوئی ہے گولڈن کلر میں. یہ ایک اور نیو ڈریس ہے, یہ ریڈ کلر میں ہے اور اس کے ساتھ دوپٹہ جو ہے گولڈن کلر میں. اس کے علاوہ اس پر میرر بنی ہوئی ہے. بہت پیارا ہمارے پاس یہ ڈریس آیا ہے. یہ دیکھیے یہ وائٹ کلر میں, اس کے دوپٹے پر بہت پیاری امبرائڈری ہوئی ہے, اس کی شرٹ پر امبرائڈری. یہ ایک اور نیو ڈریس میں آپ کو دکھا رہی ہوں, یہ شیفون میں ہے. بہت خوبصورت کلر ہے اس کا اور بہت پیاری اس پر امبرائڈری ہوئی ہے. امید ہے کہ آپ کو میرے جیسے